مامي يا ريبر بسي ويانا خلاص يا ريبر بابا يلا شمس النكير شمس النكير بابا ارے باہر نہیں کر مت ہونا پارٹی بوائی بابلو مجھے سولر تین سو مت ہے مارا سولر تین سو بچا سولر سائیں ایڈو آیا کریان اللہ آخر کرے ادھا دسر جرا سولر تو گیا ہوں پتی سپیڈ سا کڑا ہوتا اللہ آخر کرے ہاں ایڈو ایڈو یہ تو کچھ بھی نہ یار مسافر جی سفر میں اللہ اکبر اللہ تو جو ارے اللہ تو جو مارنے نکلو یہ دیکھیں مسافر تے کرے بنا اللہ اکبر گولی ہوئی اور اس مٹی میں سراغ کر دیتا ہی کنی سپیڈ سائیکل ہوا وہ باہر ہوتا ہی ارے باہر نہ نکلو نا سائیکل بھائی باندھ اندر سلٹر دی تیرے اپ ہاں گولیاں اوپر پکڑ دینی اے اے تے ننڈو اے تے کریو آ ایکو پے ہو اے تے بجو کریو ہو اے اے او نال چاتے سے بندہ ستا پی ائی کی بات ہاں تو ہمیں یہ تھا لگا اچھا صحیح ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ برف میڈ برف تر اندر تھی نہیں مل اندر وے بابا ارے برف یہ ہلکی ہے ہاں وزن نہیں رائی جی ادھا کیا اس پر سائیں پو بھی اٹھے کو لگی ہے کی مضبوطی دے گولی انگ گنی باہ نہیں تو کڑو کڑو ہاں کڑو کھنے ایک وقت میں دسنیا گنی باہ نہیں نکلا ہو اس کے دا کران بہ اوئے اوئے ہاں نہ کہو پر فرما گیتا اللہ سائی چہرا سستا ہی کہو تا ما گئی دا کہو اے میرا پٹھان ٹی دے اوڑ تے سنن کڑو وڑو گوڑو نے دے نہیں کھنی او پٹھان وڑو دے دے او اوے سویا کنا وڑو اوے برف دے گوڑو غریب کون دی کنے کرے بڑا غریب کون دی استری ہاں اس نے ایک کو تھا پکلی لیا کڑکا پکیا ہری بھائی بھرا بھرا تھدینا ہے اتری ہے رہی ہے تھدینا ہے
اوپر تین چار اور کہیں گے وہ آپ سے آئیں گے ابو جی ابو جی افغانستان سے یہ برف آیا یہ افغان سے برف آیا برف کی ضرورت نہ ہے اساں کے او بھائی مالک سے ایڑی برف نہیں آوری برف کڑیاں آن لگاتار کری اللہ خیر کے ہو بس شکر ہے مالک سائیں جو بچ بچا تھی ہو میں مثال گل آدھو گھنٹو کری جائیں گھنٹو پورو کری نقصان بھی کافی تھے تھے ہو ہندوی کافی نقصان اللہ پاک مالک سائیں رحم و کرم کرے برف لائیں دو نا آنے اچھو ننڈڑی برفا اچھو میں ہن شٹر تا ہن موارے دکان تے آئی تے ماشاءاللہ